تم پر یہ فرض کر دیا گیا تم پر واجب کر دیا گیا تم پر یہ حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے کس چیز کا سیام کا فقط سیام لکھا ہوا ہے بس تشریح خود بخود کرتے چلے گا یہ سیام مطلب سیامت یا سیام الطعام کھانے پینے سے رک جانے کو انہوں نے اسیام کا نام دیا ہے جبکہ یہاں پر صرف اسیام لکھا ہوا ہے یہاں پر اگر لکھا ہوتا سیام الطعام و شراب اس کا مطلب ہوتا کھانے اور پینے سے رک جانا تم پر فرض کر دیا گیا ہے یہ نہیں لکھا ہوا یہاں پر سیامت یا سو متعام و شراب یا سیامت الطعام و شراب نہیں لکھا ہوا جتنا لکھا ہوا ہے اتنا ہی آپ کے اوپر لازم کیا گیا ہے اس سے زیادہ آپ کے اوپر لازم نہیں کیا گیا وہ جو اگلی آیت آنے والی ہے 184, 185, 186 وہاں پہ جا کے بیان کرتا ہوں وہاں پر کلو و شربو کے الفاظ آئے ہیں اس کی وجہ سے اس کا ترجمہ سیام یعنی تعام یا سیام و تعام کر دیا گیا فرض اتنا ہی کیا گیا کہ اس سیام سیام عربی زبان کا لفظ ہے اس کی مزدر میں دو آتے ہیں سعود وا امیم سعم اور سعود یا امیم سیام یہاں پر اسیام کا لفظ آیا ہے یہ سیام مزدر بھی ہو سکتا ہے اسی طریقے سے سائم کا لفظ بھی آپ لوگوں نے سنا ہوگا ہمارے عام طور پر بچوں کے نام سائم یا سائمہ رکھ دیتے ہیں تو سائم کی جمع بھی سیام آتی ہے اس کی جمع سائمون بھی آتی ہے سوام یا سوام بھی آتی ہے اور سیام بھی سائم کی جمع آتی ہے یعنی کہ السیام کا جو لفظ ہے یہ مصدر بھی ہو سکتا ہے مصدر کا مطلب ہوتا ہے ایسا لفظ جس کی آنکھ میں نہ آ رہا ہو کھانا پینا چلنا دوڑنا کودنا سونا جاگنا یہ سارے مصدر ہوتے ہیں ان سے مختلف ورڈس اور ناؤنز یہ ڈرائیو کیے جاتے ہیں اس کو مصدر کہتے ہیں اور جمع تو آپ کو معلوم ہی ہے تو سائم کی جمع بھی سیام آتی ہے اور یہ سیام مزدر کے طور پر بھی استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے یہ سعود یا میم لے لیجیے یہ سعود واو میم اصل میں اس کو سعود واو میم کے ساتھ بیان کیا گیا ہے ساما عن الکلام بات کرنے سے رک گیا رک جانا اور ظاہر ہے آپ جب کسی سے رک جاتے ہیں تو آپ اپنے اندر خود کو کہیں نہ کہیں روک رہے ہوتے ہیں تو دو معنیٰ اس کے اندر شامل ہوئیں گے یہ بات ذہن میں رکھیں ویسے عربی زبان کے اندر لازم اور متعدی کا جو طریقہ کار ہے وہ الگ ہوتا ہے جیسے کہ سلام اور اسلام کا میں پہلے دفعہ بیان کر چکا ہوں لازم یعنی وہ جو خود میں کام کرتا ہے متعدی عربی زبان میں وہ ہوتا ہے جو کسی آبجیکٹ پر ہی کام کرتا ہے لیکن یہ سیام کا جو لفظ ہے اس میں رکنے کا مفہوم موجود ہے مثال کے طور پر میں کہتا ہوں ساما الکلام وہ کلام کرنے سے رک گیا تو آپ کے ذہن میں کیا آئے گا اس نے اپنے آپ کو روکا ہوا ہے کہ کلام کیا کرے آپ کے ذہن میں آڈر بیٹے یہ خود بخود آنا شروع ہو جائے گا کہ اس نے اب خود کو روکا ہوا ہے تو روکنے کا مفہوم اس کے اندر ہی مزمر ہوتا ہے رک جانے کے اندر یہ بات آپ سب سے پہلے ذہن نشین رکھ لیجئے سوامن نہار یا سوامش شمس یہ وہ الفاظ ہیں کہ جب عربی زبان میں آتے ہیں تو نصف نہار کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں یہ وہ پیریڈ ہوتا ہے دن کا جس میں سورج آ کر ایک جگہ پہ بالکل جم جائے رک جائے اس کو سوام شمس یا سامن نہار کہتے ہیں عربی زبان کے اندر سام اور ریح ہوا کا رک جانا تو سام یا سیام اس کے بنیادی معنی میں کسی چیز پہ رک جانا ڈٹ جانا ٹھہر جانا کیونکہ مسام جب آتا ہے مفعل کے وزن کے اوپر تو یہ ایسے گڑھوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ جہاں پانی دوسری جگہوں سے آ کے ٹھہر جائے اور رک جائے ایسے گڑھے کو مسام کہتے ہیں یا کہیں پر کوئی انسان اگر آ کے اپنا قیام کر لے ڈٹ جائے اور ٹھہر جائے کسی مقام پہ آکے کے اس کو مسام کہا جاتا ہے ٹھہرنے کی جگہ رک جانے کی جگہ سرکش گھوڑے کو اس کی سرکشی سے روکنے کے لیے جب لگام ڈالی جاتی ہے اس کے لیے بھی سیام کا لب استعمال کیا جاتا ہے اس کی سرکشی کو روکنے کے لیے اس کو جان سے مارا نہیں جاتا ہے بلکہ اس کو لگام ڈال کے اس کی سرکشی کو قابو کیا جاتا ہے یہ جو سرکشی کو قابو کرنے والا معاملہ ہے نا یہ سیام کے اندر پایا جاتا ہے اس سے آپ سمجھ جائیے کہ سیام کیا ہے علیکم السیام تم پر السیام او یہ سیام بھی نہیں ہے. اسیام ہے تو ظاہر ہے ڈٹ جانا رک جانا ٹھہر جانا کسی چیز کے اوپر استحکام کر لینا اجتناب کر لینا کیونکہ سارے معنی سیام کے اندر آتے ہیں سرکس چیزوں کو دور کر کے اپنے اندر وہ لگام پیدا کر لینا جس میں حدود کی خلاف ورزی نہ ہونے پائے اس کو اسیام اس کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر اور یہی چیز فرض کی گئی تھی پچھلی امتوں پر بھی صوفی ابراہیم و موسیٰ آپ دیکھ لیجئے پچھلے صحیفے صحیفے کیا ہوتے ہیں لکھی ہوئی کتابیں یہاں بھی کتیبہ لکھا ہوا آ رہا ہے کہ تم سے پہلے بھی کما کتیبہ علی اللذین من قبلکم تم سے پہلے بھی کیا چیز فرض کی گئی تھی کیا چیز لوگوں پر لاگو کی گئی تھی خلاف قانون قانون خداوندی کی خلاف ورزی نہ کی جائے اس کے لیے اپنی حدود میں رہنا ہے ان حدود کی پاسداری کرنا یہ پہلے لوگوں پر بھی فستی اور آج بھی تم پر فستی گئی ہے یہی اسیام جامع لفظ جس میں یہ تمام چیزیں آ جاتی ہیں اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کھانے پینے سے رکنے کا ہی نام سیام ہے میں نے تو کہا تھا نا آپ مجھے بتائیں کہ جو کھانے پینے سے رکا ہوا ہے اس کے اندر تک تق تکون کا مادہ پیدا ہو رہا ہے جس کو کھانے کو نہیں مل رہا جس کو فاقہ کشی سے سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس میں کتنا تقوا پیدا ہو رہا ہے کیونکہ ہم تو یہاں پر بات کرتے ہیں قرآن کے عملی میدان کے اندر اپنے نتیجے دینے والی بات ہم وہ بات نہیں کرتے جو مذہب میں ہوتی ہے کہ وہ ایک بس عمل کیے جا رہے ہیں نتیجہ آئے نہ آئے آپ کو تو عمل کرنا ہے خدا کو خوش کرنے کے لیے آپ عمل کرتے رہیں نتیجہ نہ آنا یہ اس میں شرط نہیں ہوتا کہ نتیجہ آ کر ہی رہے گا وہ نتیجے کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہمارے سامنے نتائج جانا شروع ہوں گے یہ مذہب کا تعلق ہے دین وہ ہوتا ہے جو اپنا نتیجہ اس عمل کے مطابق جو بتایا جا رہا ہے وہ ضرور بل ضرور لا کر دیتا ہے نتیجہ نہیں آ رہا ہے تو آپ کو اپنے عمل کے اوپر نظر ثانی کرنی ہے اس فارمولے کے اوپر نظر ثانی کرنی ہے کہ وہ فارمولا جو آپ کے پاس موجود ہے اس کا مرکب صحیح ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ترکیب میں کہیں مشکل تو نہیں ہو رہی ہے کہیں ترکیب میں کوئی چیز زیادہ اور کم تو نہیں ہو رہی جو آپ کو نتیجہ نہیں مل رہا ہے یہ ہے دین یہ ہے قرآن یہ ہے اللہ کا قانون سیام کی جمع تو اسوام آتی ہے یہاں لکھا ہوا ہے کتبہ علیکم کم الیام کتبہ علیکم اسوام لکھا ہی نہیں ہے یہاں پر جو آپ نے روزے فرض کر دیے گئے ہیں یہاں تو فرمایا روزہ فرض کر دیا گیا ہے میں اگر روزہ ترجمہ کروں اس کا تو سیام سائم کی جمع ہے روز سائم یعنی کہ وہ جو جسے ظالم ہوتا ہے ایسے سائم ہوتا ہے جو سبجیکٹو فارم میں ہے مزدری فارم میں اگر سیام آپ ترجمہ کرتے ہیں تو روزے ترجمہ نہیں ہوگا روزہ ہوگا واحد ہوگا جمع نہیں ہوگا یہاں تو جمع کی جمع کی جمع در جمع ہے تیس تیس دن انتیس انتیس دن جمع در جمع استعمال کی جاتی ہے تو بالکل سمپل سمپل ترجمہ کر کے دیکھ لیں آپ کو خود ہی آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہاں پر ایام کیا مانا دے رہا ہے اور ہم لوگ اس کو کس معنی میں استعمال کر رہے ہوتے ہیں ایک دفعہ دوبارہ سن لیجئے کہ اسیام وہ چیز ہے جو تم سے پہلے بھی لوگوں پر فرض کی گئی تھی مقرر کی گئی تھی وہ بنیادی چیز کیا ہے اسیام میں نے آپ کے سامنے اس کا معنی رکھ دیا ہے اب اس معنی کی روشنی میں عربی زبان کا جائزہ لے لیجئے اس سے بالکل الگ معنی آپ کو نظر نہیں آئے گا اور جو معنی ہمارے ہاں پیش کیا جا رہا ہے کہ سیام کو اسوام بنا دیا ترجمے کے اندر سیام کو سیام و تعام یا سیام و شراب قرار دے دیا کہ ساما آنی توام و ساما آنی شراب اس کو کہتے ہیں وہ اسیام یہاں پر نہ طعام کا لفظ لکھا ہے نہ ہی یہاں پر شراب کا لفظ لکھا ہے نہ ہی کچھ یہاں پر وضاحت کی گئی یہاں پر تو سمپل سے کہہ اب اسیام کے اندر جو معنی آئیں گے وہ قرآن کی روشنی کے اندر آپ دیکھ لیجئے قرآن میں کتنے مقامات ایسے ہیں جہاں پر بتا دیا گیا ہے کہ ڈوز کیا ہیں اور ڈونٹس کیا ہیں ان کو فالو کرنا یہ سیام ہے جہاں بتا دیا گیا کہ تمہیں یہاں پر خدوت کی خلاف ورزی نہیں کرنی ہے وہاں سے وہاں پر اپنے آپ کو روک کے رکھنا اس چیز سے اپنے آپ کو روک لینا وطل کا حدود اللہ فلاں کا پیغام یہی تو ہے کہ یہ اللہ کی حدود ہے اس کے قریب بھی پھٹکنا نہیں ہے آپ کو جب وہ کہتا ہے نا فلا تقربوحا تل کا حدود اللہ اس کا مطلب ہوتا ہے وہ باؤنڈریز جو ہیں جہاں لگا دی گئی ہیں ان باؤنڈریز کے اندر خود رک جانا یہ اسیام کہلائے گا اجتناب کر لینا ڈٹ جانا کہ نہیں مجھے اس حد سے آگے پھلانگنا نہیں ہے ڈٹ جانے کو یہ کہتے ہیں سیام وہ میں نے اسی کہا تھا مسام عربی زبان کے اندر کیا استعمال ہوتا ہے ایسی جگہ کھڑے ہو جانا پانی کا جہاں پر گڑھا ہوتا ہے اور ٹھہر جانا یہ اسیام ہے ہیں